اس ویڈیو میں دنیا کی ایک اقلیتی زبان میں وہ سفارشات ترجمہ کر کے پیش کی گئی ہیں جن کو اپنا کر کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روک سکتے ہیں اور انسانی جانوں کو بچا سکتے ہیں. السلام علیکم, منم آصف جاوید متعلق مٹلتان کالم سوات ستھو تھوکا پتہ تو ثابت دنائی بون تھی تسوں اوجہ تھو وجہ اے تھو کرونا وائرسا شکل دا آ بیماری موت انسی نہ بلکہ ثابت دنائی سے چلنگید تسیں ایتھا موقع کا علاج نون عذر تحقیق جاری تھو پر خو ایتھا سو علاج کے دریافت نود موقع بار زیاد پر زرگا و خلق عذر کا آسان وجہ تھی مور تے مڈو پو روان تو تے کیسوں رو رو سیوا وین اے وائرس صرف پاکستان میں سوات کوہستان میں نون بلکہ ثابت دنائی میں ای تھو تے اے بار میر گشی ایسا مرگونا رو روان تھو اے وائرس کا فرض کا یا انسان کا ہوتا تو کہ تساں چند علامات ہو تاز میں اولوگ علامات این تھوں تھوں جسم میں تھوں شنگ شیلیں شنگ تھاں سو گنوشا تھوں کا مسئلہ ہوں تھوں تھوشول دیں تھوں جسم میں تب آشیں تے آئی کا دردو نہ پوشاں کہ بار زیاد خراب حالات کے بیماری گے انسان و مرک پتوا میں ہوں اے بیماری تی کا فرض کا چند تدابیر ادورا پوت ہوں کہ فرض کا ماں تامرا کا عمال کیرتا تو کہ اے بیماری میں ماں بچ پوا تاز میں اول اولوگ علامات این تھوں کہ فرض کا مالار تی اول کوشش تے این کریو مالار تی بار کم بار کا نکاو کہ فرض کا ماں بار کا نکاو مو بار ضروری ہو تو کہ تو سوئی ماول ماں این کوشش کریو مو سا تو نی ماسک ہودا تے کمو کا گڑ سیوا ہو تے تی وہ کا کم چوگے کوشش کری کہ فرض کا گڑا با کا مو بچوک ضروری ہوتا تے تی وہ کا چو سی تی او پانچ فٹوں فاصلہ آگ دی میں سو تی تے کا بان استعمال ون تا لار شیف سیوا استعمال ونتا تو ہم دواگیں کوشش کری آگی سے میلا کم ہوئی کہ فرس کا میلا پوشا تھیر نہ چلوئی آگ دی کا تے آگ دی سے میلا نہ ہوئی دھر دی آگ دی کے سلام کری تے آمی کا میں تدابیر تھوں کا منوتا عمرہ کا فرس کا ماں عمال کرتا تو کہ ماں این بیماری میں بچ ہوا آج لوگ این پویا سدیوں کوشش کریوں سیوا تو نہیں تھیر دعائی کتے ایک سیوا ماں تھیر دعا شاید تا صابن سمون آئی موقع فائدہ ناک تو سینیٹائزروں استعمال کری تے آگ دی سبار کم ملوائی اے وائرس سیج تھو دنیا میں ان بار خلق مورود تے ای تھوئی اے روان تھو مو الحمدللہ امی کا مو اپر سوا تھو تا آئی آتی کے سنے نئید پر خفرس کا امی تدابیر کا میں منو تے آزرا کا عمل نہ ہوتے اے وائرس اے خطرناک ہوں روز کتے ایک دوز میش کا گاتا سوا ملی تے کا آگدیوں خیال ساتھی آگدی سا ملا کم ہوئی کہ فرض کا ماں آمی جو لگا خیال نہ ساتھو تا تو کہ اے وائرس کو تو تا آئیدہ مو زیاد خراب کروں تے مٹو الحمدللہ ماں بچتو پر کوشش کریوں آگدی سا کم ملا ہوئی تے کہاں تدابیر میں منوتا آزرا امال کتیک سیوا ماں کر اتیک چانس سیوا تھو ماں اے وائرس میں بچوں بار بار مہربانی مہربانی شکریہ.